تاریخ میں آتا ہے ایک بادشاہ جنگل سے گزر رہا، اس نے اپنے سپاہیوں سے کہا کہ میری تو عادت ہے کہ کھانا مہمان کے ساتھ کھاتا ہوں، جاؤ کسی مہمان کو لے کر آؤ۔ انہوں نے کہا بادشاہ سلامت، یا کہاں مہمان ملے گا؟ کہا نہیں، ڈھونڈو۔ دیکھا تو ایک بیری کے نیچے بکریوں کا چرواہا اینٹ سر کے نیچے رکھ کر سو رہا ہے۔ اس کو اٹھایا کہ بادشاہ سلامت بلا رہے ہیں۔ اس نے کہا کہ میرا کیا رشتہ پاتا سلامت سے، میں نہیں جاتا۔ یہ جانے پر تیار نہ ہوا، زبردستی اٹھا کے لے گئے۔ بادشاہ نے کہا تم میرے مہمان کو لائے ہو، عزت سے لاؤ، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کہا بادشاہ سلامت یہ آنے پر تیار نہیں تھا۔ کہا بیٹھو، تمہاری خوش قسمتی ہے کہ آج تم میرے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھاؤ گے۔ اس نے کہا چل اپنی بادشاہت کو سنبھال، آج میں اس کا مہمان ہوں جو تجھ سے کروڑوں درجے افضل ہے۔ اس نے کہا کیا مطلب؟ میرے منہ پہ میری توہین کر رہا ہے کسی اور بادشاہ کی تعریف کر کے؟ کہا نہیں، اللہ کے بندے میں روزے دار ہوں اور آج اپنے رب کا مہمان ہوں۔ کہا اچھا، تو کھانا تو نہیں کھاتا، روزے دار ہے، اور واقعی تو ایک بڑی عظیم ہستی کا مہمان ہے، تو یہ بتا تیری زندگی کیسے گزر رہی ہے؟ اب یہ بادشاہ سلامت ہے اور یہ بکریوں کا چرواہا جنگل میں بیری کے نیچے کیکر کے نیچے اینٹ کا تکیہ بنا کر سونے والا، چار پانچ بکریاں دس بکریوں کا دودھ پیتا ہے، شکر ادا کرتا ہے۔ کیسی گزر رہی ہے؟ کہا کچھ تیرے جیسی گزرتی ہے، کچھ تجھ سے بھی اچھی گزرتی ہے۔ کہا سبحان اللہ، بادشاہ کو ایک چرواہا کہہ رہا ہے کچھ تیرے جیسی، کچھ تجھ سے بھی اچھی۔ کہا کیا مطلب؟ کہا جب میں سو جاتا ہوں نا، اور بادشاہ سلامت آپ بھی سو جاتے ہیں، بھلے میں کانٹوں پہ، پتھروں پہ، کنکریوں پہ سویا ہوا ہوں اور آپ ریشم پہ سوئے ہوئے ہوں، لیکن سونے کے بعد آپ کی اور میری کیفیت ایک ہو جاتی ہے۔ نہ آپ کو یہ شعور ہوتا ہے کہ میں ریشم پہ سو رہا ہوں، نہ مجھے یہ شعور ہوتا ہے کہ میں کانٹوں پہ سو رہا ہوں، سونے کے بعد نیند آئی تو ہم دونوں برابر، اور کچھ تجھ سے بھی اچھی ہے۔ کہا سبحان اللہ، کچھ مجھ سے بھی اچھی؟ کہا ہاں، جب میں اٹھتا ہوں اور تو اٹھتا ہے، تجھے اپنی پوری سلطنت کی فکر ہوتی ہے، مجھے دس بکریوں کی فکر ہوتی ہے، یہ میری زندگی تیرے سے بھی اچھی ہے۔ جب انسان کو اللہ شکر عطا فرما دیتا ہے تو اس کے دل میں وہ سکون، وہ عظیم نعمت ہوتی ہے جو بڑے بڑے بادشاہوں کے دل میں بھی نہیں ہوتی۔ ایک اللہ کا بندہ اسی طرح بیت اللہ میں بیٹھا رب سے دعائیں کر رہا تھا، آنکھوں سے آنسو گر رہے تھے، وقت کا بادشاہ پیچھے بیٹھا تھا، قریب ہو کر کہتا ہے بھلے آدمی کیوں روتے ہو، مانگو جو مانگنا ہے، میں بادشاہ ہے وقت ہوں، تمہیں عطا کر دوں گا۔ جواب میں کہتا ہے اس اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں اپنے رب سے بڑی حیا آتی ہے۔ وہ بادشاہ بھی بڑا ٹھیک ٹھاک آدمی تھا، اس نے کہا اچھا، پیچھے ہو کے بیٹھ گیا۔ یہ دعا ختم کر کے جب حرم شریف سے باہر نکلا، بیت اللہ سے باہر نکلا، تو بادشاہ جی بھی پیچھے پیچھے چل پڑے۔ اس دور کے بادشاہ، ان کا اخلاق، باہر جا کر پکڑ لیا، کہا تو کہتا تھا اللہ کے گھر میں بیٹھ کے تجھ سے مانگوں شرم آتی ہے، اب تو ہم دونوں ہی اللہ کے گھر سے باہر آ گئے نا، کیوں رو رہا تھا، مانگ کیا مانگتا ہے؟ کہنے لگا کیا مانگوں، دنیا مانگوں یا آخرت مانگوں؟ کہا بھلے آدمی، آخرت کا میں بھی اللہ کا ویسے محتاج ہوں جیسے تو محتاج ہے، میرے پاس تو دنیا کے چار پیسے ہیں، یہ مانگ، یہ تجھے دے سکتا ہوں۔ کہا اللہ کے بندے، دنیا تو میں نے دنیا والے کے گھر میں بیٹھ کر نہیں مانگی، وہاں بھی آخرت کے لیے ہی رو رہا تھا۔ تو یہ سکون اہل ایمان کو نصیب ہوتا ہے۔